पंजाब असम्बली का इजलास आज शाम 7:30 बजे तलब। नए वजीर आला का इंतखाब भी आज किया जाएगा। असम्बली सेक्रेटेरिएट ने रात गए इजलास के शेड्यूल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जराये के मुताबिक एडवोकेट जनरल पंजाब के साथ मुशावरत के बाद इजलास तलब किया गया। उससे पहले पंजाब असम्बली का इजलास 16 अप्रैल को तलब किया गया था। निगरान हुकूमत के क़याम का अमल शुरू हो चुका, सबकी नजरें अदालत पर हैं। कोशिश है आज फैसला सुना दें। स्पीकर की रूलिंग से मुतालिक अस्पत नोटिस में गुज़िश्ता रोज़ चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। कहा अदालत का फोकस सिर्फ डिप्टी स्पीकर की रूलिंग पर है। देखना है डिप्टी स्पीकर की रूलिंग का अदालती जायजा लिया जा सकता है या नहीं। अदालत पॉलिसी मामलात की तहकीकात में नहीं पढ़ना चाहती। जस्टिस एजाजुल एहसन बोले वक्त कम है मगर जल्दबाजी भी नहीं करेंगे। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए स्पीकर्स अपने ऐवान के मास्टर्स हैं। असम्बली रूल 28 के मुताबिक स्पीकर को रूलिंग का इख्तियार है। अदालत ने 31 मार्च की कार्रवाई का रिकॉर्ड तलब कर लिया। अपोजिशन के वकला के दलाइल मुकम्मल, हुकूमती वकील आज दलाइल देंगे। पहले वो टेलीफोन भी आता है और इसमें आपको एडवाइस किया जाता है कि दौरा ना करें, अपने वज़ीर आज़म से कहें रूस ना जाए। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। और हम उन्हें वजाहत करते हैं, हम उसका पस मंज़र उनके सामने रखते हैं कि देखिए इस दौरे की ये कोई यकलख्त नहीं हुआ, ये कई महीनों से चल रहा था और ये अब स्टेज पे पहुंच चुका है। और उसका मकसद क्या है, उसका यूक्रेन से कोई ताल्लुक नहीं है। वजीर आज़म के दौरे रूस से पहले अमरीका से टेलीफोन कॉल आई। कहा गया रूस का दौरा न करें। शाह महमूद कुरैशी का इंकशाफ 11th आवर में गुफ्तगू करते हुए कहा अमरीकी मुशीर कौमी सलामती ने फ़ोन कॉल पर कहा कि इमरान खान को कहें कि रूस ना जाए। हमारा जवाब था वजीर आज़म के दौरे रूस का यूक्रेन तनाज़े से कोई ताल्लुक नहीं। वजीर आज़म अस्करी क़यादत से मुशावरत के बाद रूस गए। ये भी बताया कि गैर मुल्की मरासला तहरीक अदम एतमाद पेश होने से पहले भेजा गया। अमरीका को पहले कैसे मालूम था कि अदम एतमाद पेश होने जा रही है? इसका मतलब ये है कि अदम एतमाद की तमाम प्लानिंग का अमरीका को पता था। मरियम नवाज ने गैर मुल्की मरासले पर इंतहाई गैर जिम्मेदाराना बयान दिया। दफ्तर खारजा पर संगीन इल्ज़ाम लगाया। ये खत ना था ना है, ये एक ड्रामा था जिसका पोल अब खुल भी रहा है और बहुत जल्दी खुलने भी वाला है। वो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी है, इमरान बचाओ कमेटी नहीं है। आपने उसको भी इस्तेमाल किया और आपने ये तासुर दिया कि इदारे आपके साथ शामिल हैं, जबकि कोई आपके साथ इस झूठ में शामिल नहीं। मरियम नवाज ने देखे बगैर गैर मुल्की मरासलात जाली करार दे दिया। कहती हैं हुकूमत अपनी कारकर्दगी दिखाने के बजाय जाली खत ले आई। सब कुछ आपने बता दिया तो खत क्यों ना दिखाया? आइन तोड़ना आसान और खत दिखाना मुश्किल। गलसे में जो लहराया गया वो सादा कागज था। इल्ज़ाम लगाया वजारत खारजा में बैठ कर जाली खत तैयार किया गया। कौमी सलामती कमेटी और उसके एलामी का सियासी इस्तेमाल किया गया। इस झूठ में कोई इदारा आपके साथ शामिल नहीं। एस्टैब्लिशमेंट से मुतालबा करती हूँ कौम को वजाहत दें। इमरान खान इतने घबराए हुए थे कि उन्होंने रोज़े में भी पानी मांग लिया। वज़ीर पंजाब उस्मान बुज़दार नहीं फराह खान थी। ये बातें सच नहीं तो फराह खान रातों रात क्यों फरार हो गई? पाकिस्तान में अगर कोई जाली खत लिखने वाली बाजी है तो वो एक ही है जिसका नाम मरियम सफदर है। मरियम सफदर खुद एक जाली खत लिखने वाली बाजी है, बल्कि मैं ये कहूँगा कि मरियम सफदर खुद एक जाली खत लिखने वाली मशीन है। जब प्रिंटर भी आज़ाद नहीं हुआ था, कैलबरी फॉन्ट भी आज़ाद नहीं हुआ था, तब मरियम बाजी जो है वो जाली खत लिखना शुरू हुई थी। मरियम बीबी ने खत पढ़ा नहीं और जाली कह दिया। पीटीआई रहनुमा शहबाज गिल कहते हैं मरियम बीबी के पास क्या सबूत है कि मुरासला जाली है। मरियम खुद जाली खत लिखने वाली बाजी हैं, बल्कि जाली खत लिखने वाली मशीन है। अपने एक तरफ परवेज रशीद, दूसरी तरफ राना सना को बिठाया। एक का काम झूठी अफवाहें, दूसरे का काम जाली पुलिस मुकाबले में कत्ल कराना है। फरूक हबीब कहते हैं जिस खत में हुकूमत तब्दीली की धमकी दी गई, कैलबरी फॉन्ट वाले जाली खत की मौजूद उस खत पर मुबालगा आराई कर रही है।
ضمیر بیچنے والوں کو تاحیات نااہل کر کے جیلوں میں ڈالنا چاہیے۔ وزیر اعظم عمران خان کا خطاب، کہا حکومت گرانے کی سازش باہر سے ہوئی، یہاں غدار ان کے ساتھ مل گئے۔ یہ ملک، جمہوریت اور آئندہ نسلوں کے بھی غدار ہیں، ان کو آئندہ الیکشن میں سبق سکھائیں گے، عوام ان کی سیاسی قبر بنائیں گے۔ کوئی باہر کا دشمن حکومت گرانا چاہے تو 15 ارب روپے میں لوگ خرید کر حکومت گرا دے۔ ہمارے لوگوں کو ضمیر خرید کر لاہور کے ہوٹل میں بند کیا ہوا ہے۔ پاکستان کی آزاد قوم کسی کے سامنے نہیں جھکتی۔ نواز شریف نہیں، پورا ٹبر ہی چور ہے۔ تو 7 مارچ کو بیرونی طاقتوں کو کس طرح علم ہو جاتا ہے اور وہ ایک راستہ بیچ دیتے ہیں۔ جب آزاد خارجہ پالیسی کی بات کرتے ہیں تو آپ کے خلاف سازشیں بننا شروع ہو جاتی ہے۔ پرچی والا لیڈر کہتا ہے ہم نے حکومت گرائی، ایسا ہے تو بے شرمو عدالت میں کیا کر رہے ہو؟ پی ٹی آئی رہنما مراد سعید کہتے ہیں آزاد خارجہ پالیسی، خود مختاری کی بات کریں گے تو قیمت ادا کرنی ہوگی۔ امریکہ کہتا تھا ڈرون حملوں پر پاکستان میں بڑا شور ہو رہا ہے۔ آصف علی زرداری کہتے تھے اور مارو، فکر نہ کرو، میں سنبھال لوں گا۔ فضل الرحمان دین کے نام پر سیاست کرتا ہے۔ عمران خان کے خلاف سازشوں کا جال پھیلایا گیا، ان سب کو شکست دیں گے۔ عوام الیکشن کی تیاری کریں۔ ضمیر فروشوں کے خلاف F9 پارک میں تحریک انصاف کا احتجاج، فیصل جاوید نے کہا ہماری حکومت ختم ہوئی پھر بھی ہم خوش ہیں۔ چیری بلاسم سر پکڑ کر بیٹھ گیا ہے۔ F9 پارک میں شاندار آتش بازی کی گئی۔ ہم نے غداری کی تو ثبوت سامنے لائیں، اگر ہم نے یہ جرم نہیں کیا تو دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ نون لیگ کے صدر شہباز شریف نے آرمی چیف اور DGI سے مطالبہ کر دیا، کہا وقت آ گیا ہے سپہ سالار بتائیں قومی سلامتی کمیٹی میں جو منٹس پاس ہوئے کیا اس پر انہوں نے سائن کیے؟ بین الاقوامی سازش اور اپوزیشن کا رول ہے تو اسے سامنے لائیں۔ بولے نگراں سیٹ اپ سے متعلق عارف الوی کا کوئی خط نہیں ملا۔ سیاسی جماعتیں مل کے نہ صرف پارلیمان کے باہر مگر پارلیمان کے اندر حملہ کیا تو یہ سلیکٹڈ نہیں بچ سکا، یہ پتلی نہیں بچ سکتا، اس کا حکومت نہیں بچ سکا اور اس کا حکومت ختم ہو گیا ہے۔ خوشی منائیں گے، جمہوری جدوجہد سے کٹھ پتلی کو گرا دیا، وہ خواب دیکھ رہا تھا کہ اگلی مدت بھی پوری کرے گا۔ بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس، کہا عمران خان وفاق سے بھاگ گیا، پنجاب سے بھی بھاگنے کی کوشش کر رہا ہے۔ اتنی بزدلانہ شکست میں نے تاریخ میں نہیں دیکھی، ماضی میں بھی آئین توڑنے والوں کو معاف نہیں کیا، آگے بھی نہیں کریں گے۔ جمہوریت کا جنازہ نکالنے والے کو ہٹانے کی جدوجہد کر رہے ہیں۔ آئینی بحران سے نکلنے کا راستہ عدم اعتماد ہے، معاملہ جہاں رکا وہیں سے شروع ہوگا۔ امریکہ بے شرمی سے پاکستان کے اندرونی معاملات میں دخل اندازی کر رہا ہے۔ روس کا عمران خان کی حکومت گرانے کے دھمکی امیز خط پر سخت رد عمل۔ ترجمان روسی وزارت خارجہ کہتی ہیں امریکہ نے وزیر اعظم عمران خان کا دورہ روس منسوخ کرنے کے لیے دباؤ ڈالا۔ عمران خان نے امریکی دباؤ مسترد کر دیا۔ امریکہ نے عمران خان کو سزا دینے کا فیصلہ کیا۔ تحریک عدم اعتماد اس کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ امریکہ نے پھر پاکستانی سیاست میں مداخلت کی تردید کر دی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے بیان میں کہا گیا کہ امریکہ آئین کے بالادستی اور جمہوری اصولوں کی حمایت کرتا ہے۔ یہ اصول صرف پاکستان کے لیے نہیں بلکہ دوسرے ملکوں کے لیے بھی ہیں۔ آسٹریلیا نے سنسنی خیز مقابلے کے بعد پاکستان کو 3 وکٹوں سے ہرا دیا۔ کینگروز نے واحد T20 جیت کر سیریز اپنے نام کر لی۔ کپتان ایرن فنچ کا بلہ چل گیا، 50 جڑ دی۔ پاکستان نے پہلے کھیل کر 163 رنز کا ہدف دیا۔ کپتان بابر اعظم نے 66 رن جوڑے۔ بابر اعظم کہتے ہیں شاداب اور نواز کی کمی محسوس ہوئی، تماشائیوں نے دونوں ٹیموں کو خوب سپورٹ کیا۔ یقین ہے آسٹریلوی کپتان ایرن فنچ T20 سیریز میں کامیابی پر خوش، کہتے ہیں 24 سال بعد پاکستان آنے والے کینگروز ٹیم کا حصہ ہونے پر فخر ہے، PCB اور شائقین کا شکریہ ادا کرتا ہوں،
یہ دورہ ہمارے لیے بہت خاص رہا۔ اور پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,32,304 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1,13,430 روپے کا ہو گیا۔ متحدہ عرب امارات میں 10 گرام سونے کی قیمت 2,272 درہم ہو گئی۔ 1 ملی گرام سونا 22 فلس کا ہو گیا۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔